प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़ रेड। नाज़रीन, उज़ैर बलोच ऐं पीपल्स पार्टी जे विच में राब्तनि वारे हवाले सां अॼु वफ़ाक़ी वज़ीर अली ज़ैदी पीपी जे साबिक़ अॻवान हबीब जान बलोच जी वीडियो जारी कई, जंहिंमें हबीब जान बलोच उज़ैर ऐं पीपल्स पार्टी जे राब्तनि में तस्दीक़ कई आहे। हबीब जान बलोच पीपी जी टिकट ते 2008 में लियारी मां इलेक्शन विढ़ो, जंहिं बाद उहो अमर कमेटी जो हिसो बणियो ऐं उज़ैर बलोच जी JIT में पिणु हबीब जान बलोच जो तारुफ़ संदसि दोस्तनि में पहिरें नंबर ते आहे। हिन वक़्तु असां सां गॾु प्रोग्राम में बराह रास्त शामिल आहे पीपल्स पार्टी जो साबिक़ अॻवान जनाब हबीब जान बलोच साहब। हबीब जान बलोच साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सही, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हबीब साहब, आप ठीक हैं? अच्छा हबीब साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि उज़ैर अब जो JIT का मामला चल रहा है और दीगर मामला तो पाकिस्तानी सियासत में चल ही रहे हैं, आप सबसे पहले ये बताइए कि उज़ैर बलोच और आसिफ अली जरदारी के बीच में कोई मुलाकात हुई इन तमाम तर टाइम में? पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने, जी, न जाने तो बाग ही न जाने। अच्छा होता कि ये सवाल पाकिस्तान की हाई प्रोफाइल एजेंसियों को पूछा जाता, अच्छा, जो हर उड़ने वाले पर, हर आने जाने वाले पे नजर रखते हैं। लेकिन चलें, पाकिस्तान के लिए हमारी खिदमत हाजिर हैं। जी, मैं कहता हूं कि मुलाकातें होती रही हैं। अच्छा, कितनी बार मुलाकातें हुई? और एक पॉलिटिकल वर्कर की मुलाकात होना पॉलिटिकल पार्टी के चेयरमैन से कोई अचंभे की वो कोई अनहोनी बात नहीं है। तो लेकिन मुलाकात का तनाजुर जिस सूरत-ए-हाल में अब बयान किया जा रहा है, तो उसका एजेंडा, उसके मिनट्स वो बड़ी अहमियत रखते हैं। सही। हबीब साहब, कितनी मुलाकातें हुई हैं आसिफ अली जरदारी और उज़ैर बलोच के बीच में, और कहाँ कहाँ ये मुलाकातें हुई हैं? मैं एक मुलाकात का तो गवाह हूँ। अच्छा, कराची हालाते बदअमनी में था, बोरी बंद लाशें, और रोज 10, 20, 50, 100 लोग मार दिए जाते थे। उसमें सिविलियन लोग भी होते थे, सही, पुलिस वाले भी होते थे, और कभी कभी रेंजर्स के और दीगर इदारों के भी लोग शहीद कर दिए जाते थे। सही। तो आमिर शाह पीपल्स यूनिटी PIA के सदर होते थे, हमारे दोस्त, अल्लाह उनको गरी के रहमत करे। उनकी शहादत हो गई थी और मैं उनके जनाजे में शरीक था। तो जफर बलोच मरहूम का टेलीफोन आया जी। हालांकि जनाजे में शरीक होना मेरे लिए भी मुश्किल था, शहर की हालात अच्छे नहीं थे, लेकिन मैं गया था अपने दोस्तों के साथ। जफर लियारी में ही था जी। कहा, साहब, बड़े साहब ने बुलाया है भाई को। तो जी। मैंने कहा बिल्कुल आप जाएं और अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ रखें। सही। उनकी बात ज्यादा सुननी है और अपनी बात कम करनी है। अच्छा, हमारी बात ज्यादा, जब वो बात कर चुके तो आपने फिर पहला मुतालबा रोजगार का है, दूसरा मुतालबा जो कराची में बदअमनी फैली हुई है और हर नाकर्दा गुनाहों की सजा लियारी के सर पर डाल दी जाती है, वो आप बताएं कि क्या हो रहा है। चिल चौक से आगे, खारादर से आगे, ली मार्केट से आगे लियारी के बलोचों को, लियारी के रहने वालों को, क्योंकि वो लियारी में किसी भी जबान का बोलने वाला था, उनका शनाख्ती कार्ड देखकर एड्रेस लियारी पढ़कर मार दिया जाता था। उसमें हमारे उर्दू बोलने वाले लियारी के लोग भी शहीद किए गए। उनका टारगेट ये होता था कि जनाब किसी उर्दू बोलने वाले को मारा जाए और इल्जाम फिर लियारी पे लगा दिया जाए। सही। तो वो मीटिंग अच्छी रही थी। अच्छा, और उस मीटिंग के बाद यहाँ जरदारी साहब का मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ, अच्छा, कि उन्होंने उन बातों को सुना और यकीन दहानियां भी कराई। अच्छा। तो उसमें कुछ जी, बातें तो मुकम्मल हो गई, जी, जो वादे थे। जी, बाकी वादे, वो इतना प्रेशर था मुत्तहिदा का। ठीक है। अच्छा, सबसे पहले बताइए कि वो साल कौन सा था और वो वादे कौन से थे जो मुकम्मल हुए? वादे ये थे कि जो हमारे रोजगार के मामलात हल हुए और एजुकेशन के हवाले से उन्होंने कराची का लियारी का एक पैकेज दिया। उस पैकेज से शहीद बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज का क़याम यकीनी हुआ। बेनज़ीर भुट्टो शहीद लियारी यूनिवर्सिटी का क़याम यकीनी हुआ। लॉ कॉलेज बनी। सही। और उन फंड से उस जमाने में थे प्रोजेक्ट डायरेक्टर जनाब शफीक पराचा साहब। तो हमारे फुटबॉल क्लब्स,
बॉक्सिंग क्लब में उसका सदर था बॉक्सिंग का उस जमाने में। ग्राउंड्स की हालत अच्छी हुई, सड़कें बनी, कॉलेज स्कूल बने। लेकिन दूसरा जो मसला था अम्मा का, उस पे कोई वादा पूरा नहीं हुआ, अच्छा। क्योंकि अल्ताफ का प्रेशर इतना ज्यादा था और रहमान मलिक की सूरत में, आस्तीन के सांपों की सूरत में कुछ मसाइल थे। और मैं समझता हूं कि वो इंटरनेशनल एजेंडा था जिसमें जरदारी साहब शायद बाखबर थे या नहीं थे। उस वक्त की ISI बाखबर थी या नहीं, MI बाखबर थी या नहीं, मैं नहीं जानता। लेकिन ये अब तय हुआ है असद जी के मोहम्मद अनवर जो यहाँ लंदन में रहते हैं, मुत्तहदा के नंबर 2 जो क़यादत थी उस जमाने में, अल्ताफ के राइट हैंड, उन्होंने ये बगैर किसी प्रेशर के ये क्लेम किया है कि हिंदुस्तान से वो पैसे लेते रहे थे। तो हिंदुस्तान के पैसे लेने का मकसद सिर्फ यही था कि कराची को बर्बाद करना, पाकिस्तान के माशी को नुकसान पहुंचाना। तो उस वक्त ऐवान सदर हो या ऐवान वजीर आजम हो, सब बराबर के शरीक जुर्म थे कराची की बर्बादी में। तो कुछ रोजगार हमें मिला जिसका हमने फायदा भी उठाया। लियारी के लोग, वाहिद इलाका है लियारी जहां पर नौकरियां फरोख्त नहीं हुई, लोगों को तकसीम की गई बगैर किसी कौमियत को देखते हुए, बगैर किसी जबान को देखते हुए। तो उज़ैर बलोच की टीम का बहुत बड़ा काम था जिसके लिए मैं उनको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। अच्छा हबीब जान साहब, ये जो जरदारी साहब और उज़ैर बलोच के बीच में मुलाकात हुई, ये साल कौन सा था, कौन से साल की बात कर रहे हैं आप? ये 2011 नहीं, अब देखें आमिर शाह की शहादत कब हुई है, मतलब 11 या 12 में। आसिफ साहब उस वक्त प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे। आमिर शाह पीपल्स पार्टी, पीपल्स यूनिटी का सदर था और ऐवान सदर में आसिफ अली जरदारी साहब बैठे हुए थे। अच्छा, और ये मुलाकात कराची में हुई या इस्लामाबाद में? ये मुलाकात कराची में हुई। अच्छा, और उस मुलाकात में और क्या तय पाया हुआ, कोई सियासी हवाले से क्या बात हुई? सियासी हवाले से यही बात हुई थी कि जरदारी साहब ने शायद रिक्वेस्ट की थी कि कराची में, उन्होंने इल्जाम लियारी पे लगाया था। तो जो हमने बात की आपसे पहले कि आपने उनकी बात सुननी ज्यादा है, तो उज़ैर ने वही बातें, उज़ैर से ज्यादा जफर बलोच ने वो बातें ब्रीफ की कि जी अमन के हवाले से हमारा रोल बड़ा शानदार है, जो किरदार खराब है वो मुत्तहदा की तरफ से था। तो जिस पे जरदारी साहब ने प्रॉमिस तो किया था, लेकिन वो प्रॉमिस फुलफिल नहीं हुआ क्योंकि वो रहमान मलिक वजीर दाखिला थे और MQM का इतना प्रेशर था, हुकूमत से बार बार अलीदगी का ऐलान, बायकाट, आपको पता है सारी सूरत हाल। ठीक। अच्छा, फिर मामलात खराब कैसे हुए? उज़ैर बलोच और पीपल्स पार्टी के मामलात खराब कब हुए हैं ये? उस ज़ुद पशेमा का पशेमा होना, बोलता है बदगुमा होकर उसके बिछड़ने का गम न कर, अब तो मिलकर भी फासला रह जाएगा। अब ऐसा है कि जब शहर के हालात बिगड़ते रहे, हर जुर्म का इल्जाम, हर क्राइम का इल्जाम लियारी पे लगाते रहे और सड़कें खून आलूद होती रहीं, साफत प्रेशर में आती रही, तो अब जरदारी साहब यही समझते थे, ऐवान सदर रहमान मलिक जो ब्रीफ करते थे, और उस जमाने में अनफॉर्चुनेटली नबील गबोल से भी पीपल्स पार्टी लियारी की नाराजगी थी लोगों से। नबील गबोल भी अपना बड़ा डरावना घिनौना रोल अदा कर रहे थे। अच्छा, तो एक आम ख्याल ये था ऐवान सदर को भी, वजीर आजम हाउस को भी, कि सारे फसाद की जड़ लियारी है। अच्छा, जबकि मैं बार बार उस वक्त भी कहता था कि 18 टाउन्स हैं कराची के, लियारी सबसे पुरअमन था। उस जमाने में भी छोटी मोटी चीजें हुआ करती थी जो हमेशा से रहती, हर जगह रहती है। सबसे ज्यादा क्राइम जमशेद टाउन में थे, गुलशन इकबाल टाउन में थे, केमाड़ी टाउन में थे, कोरंगी में थे, लेकिन सारा मलबा लियारी पर था। अच्छा, फिर लियारी के दूसरे जो ग्रुप्स थे, KRC कच्ची राब्ता कमेटी, गफार जिक्री, अरशद पप्पू, अब इनको पसे पर्दा मुत्तहदा की हिमायत हासिल थी, रोब सिद्दीकी की सूरत में, वसीम अख्तर की सूरत में, और पीछे अल्लाह आपको नेकी दे नबील गबोल साहब की। एक दो नाम और थे जिसके नाम मैं अभी यहाँ लेना नहीं चाहूंगा, सही हालात वाक़ियत की वजह से। तो उसके बाद
تے یہ ہوا کہ جناب الطاف حسین نے جب فائنل دھمکی دے دی تو انہوں نے ہم پر اس زمانے میں امن کمیٹی تھی، آپ کو پتا ہوگا، بالکل انہوں نے بین لگا دیا اور یوں سلسلے محبتوں کے دوریوں میں بدل گئے. اچھا، تو امن کمیٹی پہ بین کے بعد معاملات خراب ہوئے، زیادہ خراب ہونا شروع ہوئے کیونکہ انہوں نے سارا ریاستی ملبہ ہم پہ ڈال دیا. صحیح. اور مجھے دکھ ہے اس وقت کی مقتدر قوتوں نے ہمیں سپورٹ نہیں کی لیاری کو کھول کر. اچھا. حالانکہ وہ سب جانتے تھے کہ لندن میں رو کتنی فعال ہے، متحدہ والے کتنے پیسے لیتے ہیں، کون وزیر کیا کر رہا ہے، چائنا کٹنگ کیا ہو رہی ہے. صحیح. الطاف نگر آپ کے سامنے، الطاف نگر بنایا، زمینیں پٹھانوں کو بیچی مہاجروں کے نام پر. صحیح. حقیقی کے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا، ڈاکٹر پرویز محمود کے ساتھ کیا ہوا، جماعت اسلامی کے لوگ کتنے مارے گئے، سب کچھ آپ کے سامنے. صحیح. اچھا حبیب صاحب، جب ذوالفقار مرزا نے امن کمیٹی کو پیپلز پارٹی کی ذیلی ونگ قرار دیا تھا، آپ امن کمیٹی کے پولیٹیکل فیس تھے، ذوالفقار مرزا کے بھی قریب تھے، تو آپ کو کچھ ہے علم کہ کیا ذوالفقار مرزا نے اس وقت پیپلز پارٹی کی جو قیادت تھی اس کو اعتماد میں یہ لیا تھا یہ فیصلہ کرنے سے پہلے کہ یہ امن کمیٹی ہماری ذیلی تنظیم ہے؟ ایسا تھا کہ عبداللہ مراد شہید کی برسی تھی ملیر میں، 6 مارچ تھا. جی. میری وہاں اسپیچ تھی اور وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ بھی آئے ہوئے تھے اور وزیر داخلہ ذوالفقار مرزا بھی موجود تھے. اور اسی دن شہر میں 10-12 لوگ شہید ہوئے تھے. اچھا، جب میرا موقع آیا تو میں نے اپنا مقدمہ پیش کیا، کراچی کا، لیاری کا، سندھ کا، اور میں نے جذبات میں کچھ باتیں کہیں. میں نے یہی کہا کہ اگر حکومت سندھ ہماری مالکی نہیں لے سکتی تو پھر ہم بلوچستان کے صوبے میں شامل ہونے کی تحریک چلاتے ہیں. اچھا. کیونکہ ٹاپ ٹاؤن سے لے کر کیماری ٹاؤن تک پہلے بھی بلوچستان کا حصہ تھا. اور کچھ جذباتی باتیں ہوئی. تو ذوالفقار مرزا صاحب کو باتیں شاید اچھی لگی، یا وہ بلڈ پریشر کے لوگ کہتے ہیں وہ جذبات میں آ گئے اور اللہ نے ہمارا کام آسان کیا اور سائیں نے بولا بابا امن کمیٹی منجیا. اچھا. تو یہ یوں کر کے انہوں نے مہربانی کی، اور ایک مہربانی وہاں اور بھی کر دی انہوں نے جو غلط تھی. وہ کیا؟ کہ انہوں نے کہا کہ میں نے 3 لاکھ لائسنس دیے ہیں. اچھا. اور وہ آتش بازی کے لیے نہیں دی. اچھا. تو ایسا کچھ بھی نہیں تھا، وہ سیاسی بیان تھا. اچھا. اگر میں وزیر داخلہ ہوتا تو میں سیاسی بیان کم دیتا اور میں 2.50 کروڑ لائسنس دیتا کراچی کے لوگوں کو. میں رکشے والے کو بھی کلاشن کا لائسنس دیتا، میں تندور والے کو بھی کلاشن کا لائسنس دیتا، میں بس کے کنڈکٹر کو بھی لائسنس دیتا، اور میں میڈیا کے صحافیوں کو بھی لائسنس دیتا کہ جہاں کوئی دہشت گرد مارنے کے لیے آئے اسے آپ فارغ کریں. ہاں حبیب صاحب، وہ جو 3 لاکھ لائسنس والی بات ہے اس میں امن کمیٹی کو کتنے لائسنس ملے تھے؟ سر کچھ ملے تھے. کتنے؟ مطلب 2 کروڑ، 2 لاکھ، 2.5 لاکھ، کتنے؟ مجھے لائسنس نہیں ملا. جی حبیب صاحب. مرکز سے، اب وہ مرکز رحمان ملک کے کنٹرول میں تھا. اچھا. ٹھیک ہے جی. جی. اب مجھے بتائیں کہ 300 لائسنس، 3 لاکھ لائسنس ہوں گے تو پسٹل کے ہوں گے. اب میرے پاس جو مجھے لائسنس ملا وہ پسٹل کا تھا، حالانکہ میری خواہش تھی کہ میں بڑا ہتھیار رکھوں گے. بہت خطرناک صورتحال میں تھے، مجھ پہ 8 حملے ہوئے تھے. اچھا. ظفر بلوچ تو کے ساتھ بھی پرابلم تھی. تو ٹوٹل 175 لائسنس تھے غالباً. ورنہ ابھی کہتے ہیں نا کہ یہ جے آئی ٹی کو سائڈ کریں، آپ کمیشن بنائیں تاکہ وہ 3 لاکھ لائسنس ہو یا 200 لائسنس ہو، ان کی فہرستیں آ جائیں گی عدالتوں میں. صحیح. یہ تو سر وطن فروشوں کے خلاف سرفروشی تھی لیاری والوں کی. اچھا. تو لیاری والوں کو اسلحے کی ضرورت نہیں تھی. لیاری والوں کے ہاتھ، لیاری والوں کی ٹکر خود میزائل ہے. جب ہم کسی کو ٹکر مارے تو بندہ کھڑا نہیں ہوتا انشاءاللہ. اور لیاری کا تو بچہ پیدائشی باکسر ہے. جب وہ ننگے پیر، بھوکے پیٹ جب ڈبل روٹی، شیک اور بھجیا روٹی کھاتا ہے نا سر، تو اس کو اللہ طاقت دیتا ہے. حسین شاہ ہمارا باکسر، آپ نے نام سنا ہے نا؟ صحیح. اچھا مہرو بلوچ ایسے باکسر سر، پنچ کہانی ختم. تو سر یہ اسلحے کی یہ تو
آپ نے لڑائی تو ہمت اور حوصلے سے لڑنی ہوتی ہے، صحیح. اور لیاری نے اپنا حوصلہ دکھایا. میں اپنے لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا حبیب جان بلوچ صاحب، جولائی 2012 میں لیاری میں ایک آپریشن ہوا جس کے بعد امن کمیٹی پہ پابندی لگا دی گئی. ایک تو یہ بتائیے گا اس آپریشن کا پس منظر کیا تھا، اور کون سے رہنما تھے کہ ان کی ہدایت پہ یہ آپریشن کیا گیا تھا؟ متحدہ کی خواہش پر اچھا. رحمان ملک نے ڈیزائن کیا لیاری آپریشن. لیاری آپریشن جی. اور آصف علی زرداری کو یہ بتایا گیا. میرا نہیں خیال تھا کہ آصف علی زرداری لیاری پر آپریشن کرنا چاہتے ہوں گے. اچھا. لیکن ان کی خاموشی بھی ایک طرح کی رضامندی تھی. اچھا. کہ بے نظیر بھٹو کے بھائیوں کو، شہید بھٹو کے جھیالوں کو، پاکستان کے محافظوں کو اس بے دردی سے چودھری اسلم اور اس کی پولیس کے حوالے بختر بند گاڑیوں کے روندا جائے، فائرنگوں سے شہید کیا جائے. ہماری مسجدیں بھی شہید ہوئی. وہ تو ہم نے اس کمپین کو لندن میں نہیں چلایا کیونکہ ورنہ کشمیر میں ہندوستان کو فائدہ پہنچتا. ہم پہ تو سر وہ ظلم ہوا ہے جو فلسطین میں اسرائیلی فورس نے کیا ہے رحمان ملک کی صورت میں. میں اپنی ماؤں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے برداشت کیا. ہمیں بجلی گیس محروم کیا گیا، ہم پہ نقل مکانی تھوپی گئی. جی. اور اس میں آصف علی زرداری کی خاموشی نیم رضامندی تھی. اچھا بھلا صوبائی کسی رہنما کو، صوبائی منسٹر جو پیپلز پارٹی کے منسٹر تھے، ان کی بھی خواہش تھی، اس میں شامل تھی کہ یہ آپریشن ہونا چاہیے؟ سر میں ایک شخص کو بڑا احترام دیتا ہوں ذوالفقار مرزا کے بعد، ان کا نام ہے سائیں منظور وسان صاحب. اچھا. وہ وزیر داخلہ تھے. انہوں نے معذرت کی اور اب ان کی معذرت کے بعد انہوں نے ایک راستہ نکالا. شاید وہ بیمار بھی تھے، وہ امریکہ چلے گئے علاج کروانے کے لیے. پھر آل ان سال اس زمانے میں زرداری صاحب کے منہ بولے بھائی ہوتے تھے، ہوتے کیا تھے ہیں اب بھی. اب لاپتہ ہے، نہ نیب بلاتی ہے نہ کورٹ بلاتی ہے. دبئی میں ہے کہ مسقط میں ہے کہ امریکہ میں ہے کہ لندن میں ہے. کون وہ بھائی کون؟ حبیب جان صاحب، ہمیں تو میڈیا میں تو یہ پتا ہے کہ اکلوتے ہیں آصف صاحب کے سسٹرز تو ہیں لیکن ان کا کوئی بھائی نہیں ہے. آپ کس بھائی کا ذکر کریں؟ آپ بھی بڑی فلم ہے سر، ماشاءاللہ بڑا اچھا مذاق کرتے ہیں. حبیب صاحب آپ نام بتائیں، مجھے نہیں پتا. ایک بھائی تھے اویس مظفر ٹپی صاحب. اچھا، جو صوبائی وزیر بھی تھے. وہ ایک طرح کے وزیر بھی تھے اور بادشاہ بھی تھے. جی. اچھا. تو میرا خیال اس زمانے میں وزیر تھے نہیں تھے، لیکن یہ کہ وہ صوبائی حکومت کے مالک تھے. اچھا. زمینوں کی فائلوں سے لے کر ٹرانسفر تک کے بادشاہ تھے. 40 گاڑیوں کا اسکواڈ تھا. جی. اور کچھ ایس ایس پی ہیں آج ان کے ساتھ ہوتے تھے. اچھا. ان کی آنکھ کی جنبش لوگوں کی زندگی کا فیصلہ کر دیا کرتی تھی. اچھا جی. تو پھر کیا ہوا اس آپریشن کے بعد؟ کیا ہوا یہ معاملہ؟ ہم آپریشن ہو گیا، آپریشن کے بعد سر چراغوں میں روشنی نہ رہی. جی. پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو کی صورت میں تو موجود ہے لیاری میں، بے نظیر بھٹو کی صورت میں تو موجود ہے، لیکن الیکشن میں ووٹ دینے کی صورت میں موجود نہیں ہے کیونکہ اس پارٹی کو زرداری صاحب رن کرتے ہیں. جب تک آصف علی زرداری خود میرے لوگوں سے معافی نہیں مانگتے، ان کو کمپنسیٹ نہیں کرتے اور اپنی غلطیوں کا اعتراف نہیں کرتے، پیپلز پارٹی تو ہم نے کہا کہ تمہارا لاڑکانہ، تمہارا بھٹو لاڑکانہ میں دفن ہے، ہمارا بھٹو ہمارے دل میں دفن ہے. ٹھیک. تو لیاری کا بچہ بھٹو سے محبت کرتا ہے، شہید سے، بی بی شہید سے پیار کرتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن حبیب صاحب پھر اس آپریشن کے بعد پھر رابطہ ہوا پیپلز پارٹی اور امن کمیٹی کا؟ ہاں رابطے ہوئے پھر دوبارہ، کیونکہ میں تو پھر یہاں آ گیا تھا جان بچاتے ہوئے. اچھا. بزرگ کمیٹی کے مشورے کے بعد پھر رابطے ہوئے. پھر 2013 کے الیکشن بھی ہوئے. اچھا. پھر عزیر بلوچ مضبوط ہوا ماشاءاللہ. اچھا. بزرگ کمیٹی نے اپنے منتخب نمائندوں کی لسٹیں بنائیں. صحیح. اور لسٹیں انڈوس کی عزیر بلوچ نے، پیپلز پارٹی نے اس پہ اپروو کیا. ٹھیک. غریب کے بچے تھے، مزدوروں کے بچے تھے، ثانیہ بلوچ، ٹھیک ہے، شاہجہان بلوچ، جاوید ناگوری. ٹھیک ہے.
ٹھیک ہے بلوچ صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ لیاری کی سیاست میں امن کمیٹی کا کردار ہمیں فعال نظر آتا ہے. 2013 کی الیکشن ہوتی ہے اور عزیر بلوچ کے مبینہ نامزد کردہ امیدواروں کو ٹکٹ ملتا ہے اور پھر وہ جیت کے بھی آتے ہیں. تو اس تمام تو صورتحال میں جو لیاری پہ سیاسی کنٹرول تھا اب پھر کس کا رہا اس کے بعد؟ کیونکہ پھر تو 2012 کے بعد جب میں لندن آ گیا، ہاں، پیپلز پارٹی کی شرائط میں یہ شامل تھا کہ مائنس حبیب جان، مائنس تو ہم نے کہا عزیر ٹھیک ہے، مائنس حبیب بلوچ. ہاں حبیب جان صاحب، حبیب جان بلوچ، اچھا، آپ کا دوست، چھوٹا بھائی، جی جی سندھ کا بیٹا، پاکستان کا بیٹا. جی، ہم نے کہا مائنس نو پرابلم. لیکن ہم کیونکہ میں یہاں تھا، ہم نے ایک مورچہ سنبھالا ہوا تھا لندن میں متحدہ کے خلاف. ہم نے کہا ٹھیک ہے، آپ وہاں سیاست کرو، ہم یہاں اپنی دکان چلاتے ہیں. اچھا، تو عزیر بلوچ کو پاور ملا ماشاءاللہ. اب لوگ کہتے ہیں کہ عزیر بلوچ نے پولیس ایس ایچ اوز بھرتی کیے، اپنے اپائنٹ کرائے. ہاں بابا سندھ کی پالیٹکس میں یہ آپ نے دیکھا ہے جی، کہ ہر ایم پی چاہتا ہے کہ اس کی مرضی کا ایس ایچ او لگے. صحیح، بڑی بڑی پارٹیاں چاہتی ہیں. تو جب عزیر کو اختیارات ملا، گرفت ملی، تو اس کے پاس 2 ممبر پارلیمنٹ تھے صوبے کے اور 1 ممبر پارلیمنٹ تھا مرکز کا. تو اسی حساب سے کوٹا لیا، اسی حساب سے ایس ایچ او اپائنٹ کیے ہوئے، ایک ڈی آئی جی آئی جی جو بھی تھا ساؤتھ کا. تو اس پہ لوگ اعتراض کرتے ہیں، ان باتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. وہ عزیر کے پاس 2 ممبر پارلیمنٹ تھے صوبے کے، ایک مرکز کا تھا. تو انہوں نے جو فیصلہ کیا اچھا کیا، تو اس کو ایس ایچ او کو لگانے کا حق تھا سیاسی طور پہ. ٹھیک. اچھا حبیب جان بلوچ صاحب، آپ 5 کروڑ کا بھی ذکر کر رہے ہیں کہ آپریشن کے بعد، الیکشن سے پہلے 5 کروڑ روپے عزیر بلوچ کو دیے گئے. پہلے بتائیے 5 کروڑ کس نے دیے؟ 5 کروڑ میرے پاس جو معلومات جو مجھے دی تھی ظفر شہید نے، اچھا، اور کچھ اور لوگوں نے. ظفر بلوچ، ظفر بلوچ شہید جو ہمارے بیچارے دوست کو شہید کر دیا گیا، اور مولانا سربازی تھے، اچھا، انہیں بھی شہید کر دیا گیا. تو یہ 5 کروڑ کی جب مذاکرات ہو رہے تھے عزیر بلوچ کے قادر پٹیل، سعید غنی اور یوسف بلوچ کے ساتھ. اچھا، سعید غنی صاحب براہ راست تھے اس مذاکرات میں؟ جی سر، سعید غنی اور قادر پٹیل براہ راست تھے ان مذاکرات میں؟ سعید غنی بھی آن بورڈ تھے، قادر پٹیل بھی آن بورڈ تھے، لیکن بعد میں سعید غنی اس مذاکرات کی ٹیم سے نکل گئے، لیکن یوسف بلوچ اور قادر پٹیل کنٹینیوس تھے. اچھا، تو اس میں بڑے مذاکرات کا بڑا ایجنڈا یہی تھا کہ جو لوگ آپریشن میں شہید کیے گئے ہیں، جن کی گاڑیوں کا نقصان ہوا ہے، رکشے، اس سوزوکی ڈالے جو ہوتے ہیں لوڈنگ والے، اور جن کے گدھے مارے گئے تھے. اب گدھوں کو میں شہید تو نہیں کہوں گا، تو ان کی کمپنسیشن کے لیے تو پیپلز پارٹی نے طے کیا کہ مائنس حبیب جان. تو میرے دفتر پہ بھی حملہ ہوا تھا، میرا بھائی زخمی تھا، میرے لوگ شہید ہوئے تھے. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے آپ سے. ہم نے عزیر نے مجھ سے بات کی، میں نے کہا نو پرابلم، آپ مائنس حبیب جان کر دو، انہیں خوش کر دو. جن لوگوں نے ہمیں مائنس کرنے کی کوشش کی تھی، آج وہ مخافات عمل دیکھیں، وہ مائنس ہیں آج کل. تو اس طرح کی باتیں تھیں. تو حبیب جان اور عزیر نے بڑی ایمانداری کے ساتھ، حبیب جان کو مائنس کرنے کا کیا ریزن، حبیب جان کو مائنس کرنے کا کیا ریزن تھا؟ حبیب جان تو 2008 کی ٹکٹ، پیپلز پارٹی کی ٹکٹ پہ الیکشن لڑا. سر وہ اصل میں ان کی خواہش نہیں تھی، یہاں بیٹھے ہوئے گینڈا سوامی کی خواہش تھی. گینڈا سوامی نارائن، یا ہو سکتا ہے ہندوستان کی ان کی ایجنسی را کی خواہش ہو کہ پولیٹیکل ذہن یہ زیادہ استعمال کرتا ہے، زیادہ موٹیویٹ اس نے کیا ہے. ٹھیک ہے حبیب صاحب، اب جے آئی ٹی پہ آتے ہیں. عزیر بلوچ کی جے آئی ٹی جو میڈیا میں بھی رپورٹ ہوئی ہے، جے آئی ٹی تو 2 ہیں، اب ایک سندھ حکومت کی ہے، ایک علی زیدی کے پاس جے آئی ٹی ہے. اس میں جو عزیر بلوچ نے جو اعتراف کیا ہے، آپ اس اعتراف سے سہمت ہیں کہ وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں؟ وہ نہیں سر، یہ اعتراف میں نے کہا نا کہ جے آئی ٹی کے ممبران کی وابستگی اور ہمدردی دیکھی جائے. ایک ریاست کے زیر اثر بندے کو آپ ہاتھی کو ہرن بنا سکتے ہیں، تو ان جے آئی ٹیز کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اگر ان جے آئی ٹیز کی ویلیو ہے تو پہلے ڈاکٹر عاصم کی جے آئی ٹی کو اہمیت دی جائے، جس نے آڈیو اور ویڈیو اعتراف کیا ہے، ٹپی کے معاملات ہوں، بڑے صاحب کے معاملات ہوں، اور معاملات بہت سارے ہوں. تو یہ جے آئی ٹی کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، ویسے ان کا پھڑا چلا ہوا ہے. ایک کہتا ہے جی مجھے کیا کہتے ہیں
कोई मोटरसाइकिल वाला दे गया, जबकि दूसरी तरफ उसने पिटिशन डाली हुई थी कोर्ट के, कोर्ट पब्लिश करे, उसने कोर्ट से पहले असेंबली में पब्लिश करके बता दिया कि मुझे कोई दे गया था। तो दिस ऑल नॉनसेंस। अच्छा, तो जीआईटी को वक्त पे देखा ना, जीआईटी बनानी थी तो आप उस जमाने में जब आपको दे गया था उस रिलीज करते। रहमान भोला तो बरी हो गया, बल्दिया फैक्ट्री की आग लगाने वाला। एमकेएम के लोग बाइज्जत हो गए, कुछ वजीर बने हुए हैं, कोई मुशीर बने हुए हैं। ठीक है, तो ये तो बड़ा अलमिया है सर, जीआईटी की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। ठीक है। हबीब जान साहब, पीपल्स पार्टी तो आप समझ में आता है कि पीपल्स पार्टी तो मुखालिफ है, क्या आप समझते हैं कि पीटीआई भी उज़ैर बलोच के मुखालफत में है, अमन कमेटी के मुखालफत में इस वक्त? नहीं, पीटीआई मुखालफत में नहीं थी। अगर होती तो उज़ैर बलोच के करीबी दोस्त उसको टिकट देके एमपी ना बनाती। उज़ैर बलोच का करीबी दोस्त कौन? ये आप सर्च करें ना कौन है जो एमपी है। आप बता दें हबीब जान, आप अब तक जो बातें कर रहे हैं ये भी बता दें कि कौन है वो। रमजान घांची। रमजान घांची वो उज़ैर बलोच का इस वक्त करीबी दोस्त है जो एमपी है, सिटिंग एमपी है जी। अब ये भी देखा जाए कि रमजान घांची ने पीटीआई को कितना चंदा दिया। अच्छा, चंदा लेने वाले कौन लोग थे? अच्छा, शकूर शाद के पीछे पीटीआई के कौन लोग थे? अकील करीम डेडी के अलावा कौन लोग थे? सर बड़ी कहानी है, लियारी के साथ तो बड़ा जुल्म हुआ है। तो उज़ैर हबीब जान साहब, आप ये कह रहे हैं कि लियारी में जो कत्लो गारत हुई, जो कराची में जो कत्लो गारत हुई, जो मासूम लोगों को मारा गया, उसमें उज़ैर का किसी किस्म का कोई किरदार नहीं था? सर देखें, उज़ैर तो अपना दिफा कर रहा था। अच्छा, हमलावर थे मुत्तहिदा वाले, हिंदुस्तान की रॉ के पेरोल पे काम करने वाले लोग। अच्छा, मलका बरतानिया ने रॉबिन हुड को नाइट हुड का खिताब दिया, तो उसने बादशाह और जमहूरियत बचाई थी। तो कराची को बचाने के लिए अगर आप तमगे नहीं देते, सर्टिफिकेट नहीं देते, मरब्बे मरले नहीं देते, तो एहतराम ही कर लें। सही। क्योंकि अगर लियारी ना होता तो असद में माफी चाहता हूं जी जी, मुझे याद है कि सिंध के हमारे लोग जी सोराब गोल्ड हाईवे पर आकर अपनी अजरकें और टोपियां छुपा लिया करते थे। पठानों ने नस्वार खाना छोड़ दी थी और सिगरेट पीना शुरू किया था, और वो निहारी खाते थे, निहारी बेचते थे। और बकौल पश्तो में वो कहते थे ना, हम माजर है। तो एजेंसियों के लोग अपने यूनिफॉर्म पे नहीं निकला करते थे। ठीक है, तो लियारी वाहिद था। हबीब जान, कराची भी सिंध का हिस्सा है, और ये जो कराची में लोग आते थे सिंधी लोग, ये सिंध के दूसरे अजला से आते थे, सिंध से नहीं। अच्छा हबीब जान बलोच साहब, ये बताइए कि ये जो बलोच, ये जो बिलावल हाउस के इर्द गिर्द की बातें चलती हैं कि उसके जो इर्द गिर्द बंगलोज थे वो उज़ैर ने खाली करवाए हैं, क्या इस बात में कितनी सदाकत है कि उसने पीपल्स पार्टी की क़यादत के कहने पे ऊपर जो बिलावल हाउस के इर्द गिर्द बंगलोज थे उसने वो 40 बंगलोज खाली करवाए? इंतहाई मज़े का खेज़ है असद जी। ऐवान सदर में बैठा हुआ सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और सुप्रीम कमांडर हो, सेंट पेट्स और पटारो कॉलेज के जमाने के मशहूर और मारूफ दिमाग, उन्हें उज़ैर जैसे बेचारे मामूली वर्कर की या मामूली बंदे की क्या जरूरत। सर वो एक फोन करते तो इलाके का एसएचओ वो घर खाली करवा देता, वरना सर जो करीब के रहने वाले लोग हैं वो इतने माल वाले लोग हैं कि ऐवान सदर कहता तो गिफ्ट कर देते जरदारी साहब को। तो ये तो सर जीआईटी का पेट भरने के लिए बातें ठीक हैं, अच्छी हैं। अच्छा, अब जरदारी साहब सुप्रीम कमांडर सदर पाकिस्तान, उनके पास और बहुत सारे कैरेक्टर थे, बेचारा उज़ैर क्या बेचता है। लेकिन ये एक अच्छी कहानी है, अच्छा स्क्रिप्ट है। मैं तो कहता हूं कि इस जीआईटी को जी किसी बहुत बड़े डायरेक्टर को बेच दें। वैसे आजकल पाकिस्तान में फिल्में बड़ी बनती हैं, या कोई अर्तुगरुल टाइप का ड्रामा बना लें या कोई फिल्म बनाए, बहुत चलेगी। ठीक है, क्या नाम है, महवी शयाद, सब ये बताइए, हबीब साहब ये बताइए, महवी शयाद के 2-3 डांस लगवा लें, आइटम डांस। हबीब साहब ये बताइए कि ये जो निसार मोराई, एक और जीआईटी आई है निसार मोराई की, निसार मोराई और उज़ैर के बीच में क्या चल रहा था, क्या हो रहा था, इनके बीच में क्या दोस्ती थी?
سر دوستی تو پھر بڑھ جاتی نا کہ اب آپ کے میڈیا کے بہت سارے لوگوں کی عزیر کے ساتھ دوستی تھی, جماعت اسلامی کے لوگوں کی دوستی تھی, ابھی یہ بہت ساری چیزیں تھی. تو نثار مورائی بھی اچھا انسان ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ اس نے کچھ مال میں آدھی ڈنڈی ماری ہو تو یہ اس کا بزنس ہے, لیکن نثار مورائی کا وہ رول جو بھی تھا اچھا تھا, وہ آ کے ملتے تھے. اور عزیر سے تو پھر ہر کوئی ملتا تھا. سیلفی اس زمانے میں ایجاد نہیں ہوئی تھی, ورنہ آج کروڑوں سیلفیاں ہوتی. لوگ آتے تھے, دسترخوان پہ بیٹھتے تھے. مولانا طارق جمیل بھی آئے, شاہد آفریدی بھی آئے, اور ایسے پتہ نہیں بہت سارے لوگ آئے, حکومتی بھی لوگ آئے, اپوزیشن کے بھی لوگ آئے. تو عزیر ایک کریکٹر ہے, ٹھیک ہے, ایک بہادر جوان ہے. اچھا حبیب صاحب, ایک ملاقات جس کی ویڈیوز بھی آ رہی ہیں, فوٹیج بھی آ رہے ہیں, وہ جو عزیر بلوچ کے گھر پہ پیپلز پارٹی کی قیادت آئی تھی, محترمہ فریال ٹالپور تھی, اس وقت کا سی ایم تھا قائم علی شاہ, اور شرمیلا فاروقی صاحبہ بھی اس ملاقات میں شامل تھی. یہ کس کے کہنے پہ یہ محفل سجائی گئی جس میں آئے تھے, اور اس کا معاملہ کیا طے ہوا تھا اس کے بھی؟ بڑی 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 نارمل بات تھی کہ جب وہ 2 ممبر اسمبلی بن گئے, ایک ایم این اے بن گیا, تو دعوتیں عشائی زہرانے ہوتے ہیں, تو سب آئے اور انہوں نے تسلیم کیا. لیاری کی عزیر کو تسلیم کیا, لیاری کو تسلیم کیا. اب الگ بات ہے کہ آج وہ تسلیم نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں کون عزیر, کہاں کا عزیر. تو پولیٹیکل دعوت تھی, وہ آئے. اب پولیٹیکل آدمی, اب دیکھیں نا, صدر پاکستان کو, زرداری صاحب کو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جی انہوں نے منی لانڈرنگ کی, ایان علی یہ وہ وغیرہ, بم باندھا بخاری صاحب کے پاؤں میں, یہ کیا وہ کیا. ہم تو انہیں پولیٹیکل سمجھتے ہیں نا جی. تو عزیر نے تو بھی کسی کے پاؤں میں بم نہیں باندھا تھا جی. تو انہیں تسلیم کرنا چاہیے. عزیر بھی ایک پولیٹیکل پرسنالٹی تھا, اس کے نمائندے منتخب ہوئے تھے, دعوت دی تھی, لوگ آئے تھے, کوئی بری بات نہیں. جی. اس میں معاملات کیا طے پائے ہوئے تھے؟ یہ میرا سوال یہ تھا کہ اس میں کیا معاملات طے پائے؟ سر اس میں تو سر ایک اوپن میٹنگ تھی, شور تھا, میڈیا کے بھی لوگ تھے. میٹنگ سے پہلے تو کچھ, حبیب جان صاحب مجھے آپ بلاتے ہیں تو اس سے پہلے تو ہمارا کچھ نہ کچھ طے ہوا ہوگا نا؟ نہیں, طے تو سر بعد میں ہوا ہوگا نا. وہ میٹنگیں کہاں سر بازار ہوتی ہیں. چلے بعد میں جو طے ہوا تھا وہ بتا دیجیے, کیا طے ہوا تھا؟ سر اس میں بڑا معاملہ روزگاری تھا, اور کراچی کا امن تھا. اچھا. اب یہ ہو سکتا ہے, الگ بات ہے کہ فریال صاحبہ نے, آصف علی زرداری نے عزیر کا چہرہ دکھا کے الطاف کو ڈرانے کی کوشش کی ہو. اچھا. اس پہ میں کچھ نہیں کہتا. اچھا ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. اچھا حبیب صاحب یہ بتائیے کہ عزیر کے اوپر جو ہیڈ منی رکھی گئی تھی اور جو دیگر اس کے انعامات رکھے گئے تھے, وہ کس کے کہنے پہ ختم کیے گئے؟ سر وہ تو پھر بعد میں حالات اچھے ہوتے چلے گئے. وہ تو جو مذاکرات ہوئے تھے قادر پٹیل, یوسف بلوچ, ان میں اسی کے بعد ہی طے ہوا تھا. بڑے مقدمات بھی بنے تھے, بڑی ہیڈ منیاں بھی تھیں. ابھی تک وہ کچھ مقدمات قائم ہیں, ہم پر بھی اس پر بھی. اچھا آپ نے ایک بات کہی کہ عزیر بلوچ کا قریبی دوست رمضان خان جی اس وقت سٹنگ ایم پی اے ہے پیپلز پی ٹی آئی کا, اور اس کا سٹنگ ایم پی ہے, اور جو شکور صاحب ہیں اس کو جو فنڈنگ وغیرہ ہوئی ہے وہ بھی مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ ذکر. تو اس سے یہ مطلب لیا جائے کہ عزیر کو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی پی ٹی آئی کی سپورٹ بھی اب تک حاصل ہے؟ سر 2014 میں سارے دھرنے عزیر کی حمایت پہ ہوئے ہیں. عمران کا کراچی کا جلسہ لیاری کی حمایت پہ کامیاب ہوا ہے, اور بہت ساری باتیں. تو مطلب عزیر اور عمران خان کے بیچ میں بھی کمیونیکیشن ہوئی ہے, کوئی رابطے رہے ہیں؟ سر اس کو ذوالفقار مرزا بہتر طریقے سے بتائیں گے انشاءاللہ. تو ان سے بھی معلوم کریں گے, لیکن حبیب صاحب کیونکہ آپ بہت کلوز رہے ہیں تمام تر معاملات میں, تو آپ کو کچھ تو علم ہوا ہوگا. میں اس پہ کوئی کمنٹس نہیں کروں گا اسد, میں اس پہ کوئی کمنٹس نہیں کروں گا پلیز. اچھا تو اب تک وہ معاملات ہیں کہ عزیر بلوچ کو پی ٹی آئی کی سپورٹ ہے؟ سر ہوتی تو یہ تو پھر علی زیدی سے پوچھا جائے, وارڈر سے پوچھا جائے. اچھا. کل تک تو تھی, آج کا نہیں پتا. اچھا, جو علی زیدی صاحب کلیم کر رہے ہیں جے آئی ٹی کے حوالے سے, حبیب صاحب کیا آپ کا اس کے ساتھ کوئی فیڈ بیک ہے علی زیدی کو؟ میں یہاں پر فی الحال کوئی کمنٹس نہیں کہوں گا. اچھا, پلیز. کوئی رابطے ہیں علی زیدی صاحب کے ساتھ کوئی, کیونکہ وہ بھی لندن رہے ہیں, آپ تو اس وقت لندن میں موجود ہیں. وہ میرے اچھے دوست ہیں. اچھا, آخری مرتبہ کب ملاقات ہوئی علی زیدی کے ساتھ آپ کی؟ الیکشن کی رات. الیکشن کی رات جی. آپ نے سپورٹ کیا تھا پی ٹی آئی کو اس الیکشن میں؟
बिल्कुल किया था जी, अमन कमेटी में के लोगों ने भी सपोर्ट किया था? बिल्कुल किया था। हबीब जान का मतलब ये पूरा लियारी जो हमारे राब्ते में थे माशाल्लाह। अच्छा देखिए हबीब साहब, आपके दोस्त रहे उज़ैर बलोच, आप उसका पॉलिटिकल फेस रहे, बहुत क्लोज रहे। अब आपका एक दोस्त अली जैदी जो है वो जो JIT लाए वो तो उज़ैर के ख़िलाफ़ है मुकम्मल, तो आपका एक दोस्त आपका एक दोस्त आप दूसरे दोस्त के ख़िलाफ़ JIT लाता है, तो आपकी क्या मतलब आपके कैसा क्या कहेंगे इस पे आप? दोस्ती दोस्ती ना रहा, प्यार प्यार ना कौन सा रहा। दोस्त ना रहा, उज़ैर बलोच या अली जैदी? उज़ैर बलोच या अली जैदी? अच्छा, अब ये मैं गा रहा हूँ, ये है, ये उज़ैर के लिए। अच्छा ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे। ठीक है तो बहुत ज़ैदी बहुत ज़ैदी के बहुत बारे में बहुत मेरा पहला गाना है, उज़ैर के लिए दूसरा गाना है। जी दुआ करें अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत करे असद। जी, थैंक यू वेरी मच सर। बहुत शुक्रिया हबीब जान बलोच साहब हमें वक्त देने के लिए। नाज़रीन, तव्हां हबीब जान बलोच जेको असां सां लंदन मां बराह रास्तो तव्हां उन जूं ॻाल्हियूं ॿुधियूं, उन जा इंकशाफ ॿुधा, उन इन ॻाल्हि जी तस्दीक कई त उज़ैर बलोच ऐं आसिफ़ ज़रदारी जे विच में बि मुलाक़ातूं थियूं, ऐं हिकु मुलाक़ात जो त हू पाण गवाह बि रहियो, जेको उन असांजे प्रोग्राम में चयो, उन इहो पिणु चयो त इमरान ख़ान ऐं उज़ैर जे बारे में के राब्ता रहिया आहिनि, उन ते उन नो कमेंट्स चयो आहे। बाक़ी उन इहो ज़रूरु चयो आहे त उज़ैर बलोच जो इंतिहाई क़रीबी दोस्त हिन वक़्तु जेको आहे उहो PTI जी हिमायत PTI जो सिटिंग MP आहे, ऐं हुनजो दोस्त अली ज़ैदी जंहिंसां उज़ैर पंहिंजो हबीब जान चयो त उहो मुंहिंजो दोस्त आहे, हुन सां आख़िरी दफ़ो मुलाक़ात इलेक्शन जी राति थी। हिन सां गॾु प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी त पहुतो। असद मुमताज़ रेड खे ॾींदा इजाज़त। अला भाई।